अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप सब लोगों के साथ मैं एक ऐसा बाकमाल और मुजर्रब जुनैद जमशेद का वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ, जिससे ना सिर्फ ये कि आपकी बेटियों के और बेटों के अच्छी जगह रिश्ते तय हो जाएंगे, बल्कि ख़ानदानी जगह रिश्ते तय हो जाएंगे और इंशाअल्लाह लड़कियों का नसीब और मुक़द्दर भी आगे चलकर बहुत शानदार हो जाएगा। नाज़रीन, खुदा के बारे में कई फ़लसफ़े हैं। एक फ़लसफ़ा तो ये है कि खुदा ने कायनात बनाई और इसको छोड़ दिया और अब वो ऑटो पायलट पर चल रही है, खुद ही से चल रही है। लेकिन हमारा यानी हम मुसलमानों का फ़लसफ़ा तो ये है, हमारा रब अल्लाह हमारा रब है और रब से मुराद ये है कि कुछ भी खुद से नहीं चल रहा, यानी कुछ भी खुद से नहीं चल रहा। हर चीज़ को अल्लाह ताला मेंटेन कर रहे हैं, इसको कायम रखा जा रहा है, हर चीज़ को मेंटेन किया जा रहा है, हर लम्हा। यानी कि एक पत्ता भी अपनी जगह से हिल नहीं सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। तो सोचिए नाज़रीन, जो मेरी माँ बहनें परेशान हैं अपने रिश्तों की वजह से, तो आप ये सोचिए कि अल्लाह ताला ने ज़रूर आप सब लोगों के लिए एक ऐसा टाइम मुकर्रर किया होगा जिसमें ज़रूर आपकी बच्चियों की शादी हो जाएगी। लेकिन शर्त ये है कि जो मैं आप सब लोगों के साथ ये वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ जुनैद जमशेद का, आपने इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखना है, क्योंकि जब आप ध्यान से वीडियो देखेंगे तो आपसे कोई भी चीज़ मिस नहीं होगी और आप उस वजीफ़े को बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं और उसके बेहतरीन नताइज भी मिलेंगे। अगर आपने ये हिम्मत करके ये वजीफ़ा कर लिया और फ़ोकस के साथ आपने ये वजीफ़े कर लिए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो आपकी बेटियों का नसीब चाँद की तरह रोशन हो जाएगा और इंशाअल्लाह उनकी तकदीरें बदल जाएँगी। तो ये सबसे पहला वजीफ़ा जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो जुनैद जमशेद ने अपनी एक वीडियो में बताया, वो इतना शानदार वजीफ़ा है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी दफ़ा से जो है वो कमेंट्स में ये आ रहा था। एक बहन ने बोला कि उनकी उम्र जो है वो 40 साल हो गई है और उनको अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे हैं, उनके घर में अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे और उनकी उम्र बढ़ती जा रही है। जब वो कोई रिश्ता होता है तो उनकी जो है वो वहाँ पर बात नहीं बनती, वो उनका रिश्ता जो है वो आगे चल नहीं पाता। नाज़रीन, ऐसे मेरे पास ऐसे बहुत सारे कमेंट्स शेयर होते हैं। एक भाई ने मुझे कमेंट किया कि उनकी उम्र 35 साल हो चुकी है और अब तक उनको जो है वो अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा। जब भी वो किसी भी घर में जो है वो कोई रिश्ता, उनकी कोई बात आती है, तो कुछ ऐसा हो जाता है कि वहाँ पर उनका रिश्ता टूट जाता है। इवन दो उन्होंने ये भी बताया कि उनकी मंगनियाँ भी टूट चुकी हैं, उनकी 3 मंगनियाँ टूट चुकी हैं। तो वो ये कमेंट में बता रहे थे कि हो सकता है कि उनकी कोई बंदिश हो, कोई रुकावट हो। नाज़रीन देखिए, मैं आपको सब ये बात बताऊँ कि हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है कि कोई भी रिश्तों में रुकावट हो सकती है, बंदिश हो सकती है। तो अगर आपको ये जो मैं वज़ीफ़े आगे जाके मैं शेयर करने वाली हूँ, अगर आपने ये वज़ीफ़े दिलो-जान से किए और आपने फुल कंसंट्रेशन के साथ किए, फ़ोकस के साथ किए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो आपके रिश्तों की बंदिशें ख़त्म हो जाएँगी और आपका जो है वो रिश्ता बहुत अच्छी जगह हो जाएगा। तो सबसे पहले नाज़रीन आपने क्या करना है, आपने जो है वो हर नमाज के बाद ये पढ़ना है, या वलियु या वालियु, ए काम बनाने वाले, या वलियु या वालियु, या अगर आप ये पढ़ना चाहें या वली भी, 100 बार किसी भी नमाज के बाद आप 100 बार या वली भी अगर पढ़ें अपनी बेटी के रिश्तों के लिए। अगर मैं ये आपको ये सजेस्ट करूँ कि आप या तो बेटी जो है, यानी जो मेरी बहन है, वो या तो वो खुद इस वजीफ़े को कर ले, या फिर जो है वो वालदा साहिबा या फिर उनके वालिद साहब भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। उनको बस ये करना है कि वो वाली जो है वो उन्होंने 100 बार पढ़ना है। हर नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं या किसी भी नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है। नाज़रीन, जुनैद जमशेद का ये दावा है कि जिसने भी ये वजीफ़ा किया, अल्लाह ताला ने उसके घर में रिश्तों की लाइनें लगा दी और उन्हें जो है वो ख़ानदानी वजीफ़े मिले और उन बच्चियों का नसीब भी चाँद की तरह रोशन हुआ। नाज़रीन, इसके अलावा मैं आप सब लोगों के साथ एक और बेहतरीन वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ, जो आपने जो है वो खुला पढ़ना है। आप एक तो ये जुनैद जमशेद का ये वाला वजीफ़ा भी करेंगे और दूसरा आपने ये वाला वजीफ़ा करना है जो कि खुला आपने पढ़ना है। आप जितनी दफ़ा पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं। आप नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं, आप नमाज से पहले भी पढ़ सकते हैं। वो क्या आपने पढ़ना है, एक छोटी सी आयत है, ये आयत है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ़ कितमीर। ये आपने पूरा दिन, सारा दिन खुला पढ़ना है, जितनी बार आप पढ़ना चाहें आप पढ़िए। नाज़रीन, ये इतना पावरफुल, इतना मुजर्रब
जो है یہ وظیفہ ہے کہ آپ یقین نہیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے گھر میں نہ صرف یہ کہ اچھے رشتے آپ کے گھر میں آئیں گے، بلکہ آپ کی بچیوں کا نصیب بھی بہت زیادہ جو ہے وہ بہت شاندار ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غیب سے آپ کی بیٹیوں کے لیے اچھے سے اچھا ہی رشتہ آپ سب کو ملے گا۔ ناظرین، اس عمل کو جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں، جو میں آپ سے آگے شیئر کرنے والی ہوں، سب سے پہلے ناظرین میں آپ کو اگلا عمل بتانے سے پہلے میں آپ سب لوگوں سے یہ درخواست کروں گی کہ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے۔ ناظرین، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اب میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بہترین وظیفہ شیئر کرنے والی ہوں، جو آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غیب سے آپ لوگوں کے گھر میں رشتوں کی لائنیں لگا دے گا۔ ناظرین، جنید جمشید کی یہ کچھ اعمال ایسے ہیں جن سے نہ صرف یہ کہ آپ کی بیٹیوں کو اور آپ کے بچوں کو جو ہے وہ بہترین رشتے ملیں گے، بلکہ آپ کو خاندانی رشتے ملیں گے، اور ان شاء اللہ آپ سب لوگ جو ہے وہ اپنی بچیوں کے رشتوں سے بھی سبدوش ہو جائیں گے۔ ناظرین، میرے پاس ایک بھائی کا کامنٹ آیا، انہوں نے بتایا کہ میں بہت کھاتے پیتے گھرانے سے ہوں، بٹ یہ ہے کہ میں کہیں بھی رشتے کی بات ڈالتا ہوں، مجھے کوئی بھی لڑکی پسند آتی ہے، بٹ یہ ہوتا ہے کہ آگے سے جو ہے وہ رسپونڈ جو آتا ہے وہ نو کا آتا ہے، اور میں بہت پریشان ہوں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں کہ مطلب میرا رشتہ ہو جائے اور میری شادی ہو جائے۔ ناظرین دیکھیے، سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر آپ کی کوئی مطلب کہیں بھی رشتہ نہیں ہو رہا، تو دو چیزوں کی اس میں جو ہے وہ آپ کو میں اس کا بتاؤں کہ دو چیزیں ہوتی ہیں، یا تو یہ کہ کسی حاسدین کی نظر لگی ہوئی ہے آپ پر، یا پھر یہ کہ کسی حاسد نے جو ہے وہ آپ کے اوپر کوئی بندش کرا دی ہے، اور ان بندشوں کو توڑنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں اللہ کا ذکر جو ہے وہ بڑھا دینا چاہیے، کیونکہ جب آپ اللہ کے پیارے پیارے ناموں سے جو ہے وہ ذکر کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے رشتے میں کوئی رکاوٹ بھی نہیں ڈالے گا، اور آپ جہاں چاہیں گے انشاءاللہ آپ کا رشتہ بھی ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ بتائی چلو، یہ عمل ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ جس جگہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کا رشتہ ہو جائے، چاہے وہ میری بہن چاہتی ہے، میرا بھائی چاہتا ہے، اور وہ چاہتے ہیں اور وہ کسی لڑکے لڑکی کو پسند کرتے ہیں، تو یہ وظیفہ ان کے لیے بہت پاورفل ہے، بہت کارآمد ہے۔ تو ناظرین، ویڈیو پوری دیکھیے گا تاکہ آپ وظیفہ اچھے سے سمجھ سکیں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جو ہے وہ نماز کے بعد اللہ کا ایک بابرکت نام، کیونکہ جب ہم اللہ کے بابرکت نام سے پکارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے وہ برکت نازل فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعا بھی قبول کرتے ہیں۔ ناظرین، سب سے پہلا نام میں آپ کو بتاؤں اللہ تعالیٰ کا بہت ہی خوبصورت نام، یا لطیفو، یہ آپ نے جو ہے وہ 1111 بار پڑھنی ہے۔ آپ نے اس کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے یہ عمل عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، اور اول و آخر آپ نے تین بار درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، اور 11 بار بھی درود شریف اول و آخر جو ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو کیا کرنا ہے، آپ نے اول و آخر 11 بار یا تین بار درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بیچ میں آپ نے 1111 بار یا لطیفو پڑھنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے سامنے جو ہے وہ 11 کالی ثابت مرچیں رکھنی ہیں، ٹھیک ہے؟ جو 11 کالی ثابت مرچیں جو تھوڑی سی جو موٹی سی ہوتی ہے کالی مرچیں، وہ آپ نے جو ہے وہ ثابت رکھنی ہے اپنے سامنے، اور جب یہ آپ کا عمل پورا ہو جائے تو آپ نے ان مرچوں پر 3 بار آپ نے جو ہے وہ ان مرچوں پر پھونک مارنی ہے، اور ان مرچوں کو آپ نے جو ہے وہ جلا دینا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آپ پاس برنر ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، ٹیشو پیپر پہ آپ نے وہ 11 کالی مرچیں آپ نے رکھنی ہیں، اس پہ یہ وظیفہ پڑھ کے پھونکنا ہے، اور آپ نے جو ہے وہ اس برنر پہ رکھ کے جو ہے وہ چولہا کھول دینا ہے، تو وہ خود ہی جل جائیں گی، اور جو بھی آپ کی بندشیں رکاوٹیں ہوں گی وہ اس کے ساتھ ہی ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے ناظرین، یہ وظیفہ جنید جمشید کا اس وظیفے میں دعویٰ ہے کہ اس وظیفے سے جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ آپ کے رشتوں کی بندشیں ختم ہو جائیں گی، بلکہ رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور آپ کو بہت اچھی جگہ سے رشتے ملیں گے۔ اور وہ میری مائیں بہنیں جو بڑی پریشان ہیں، ان کی رشتے نہیں ہو رہے، شادی کی وجہ سے رشتے ان کو دیکھ دیکھ کے وہ تھک گئے ہیں، تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ اس عمل سے آپ کے گھر میں آپ کے بیٹوں کے اور بیٹیوں کی رشتوں کے لائنیں لگ جائیں گی۔ ناظرین، یہ آپ نے عمل جو ہے وہ 71 ڈیز میں کرنا ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ 71 ڈیز سے پہلے ہی آپ کا جو ہے نا وہ اچھی جگہ رشتہ طے ہو جائے گا۔ ناظرین، آپ نے یہ عمل جو ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے، اور آپ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، جب آپ پڑھتے ہیں فل کنسنٹریشن کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں
اور آپ ایسے مطلب فل کنسنٹریشن کے ساتھ کریں کہ جیسے آپ واقعی کسی کے سامنے عذر کو رکھ رہے ہیں۔ تو دعا کیا چیز ہے؟ اللہ کے آگے بھیک مانگنا ہے۔ تو کیسے مانگی جاتی ہے؟ کبھی دیکھا ہے آپ نے کہ کھڑکی کے اوپر کھٹکھٹا رہا ہوتا ہے کوئی بندہ اور وہ آپ سے پیسے لے کر ہی آپ کو چھوڑتا ہے؟ تو آپ اس سے سیکھیں کہ دعا کیسی ہوتی ہے۔ تو آپ نے اللہ سے ایسے ہی مانگنا ہے، اور جب آپ اللہ سے رو کے گڑ گڑا کے مانگے تو اللہ تعالیٰ آپ کو دے کر ہی چھوڑے گا۔ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، اور ناظرین اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی بیٹیوں کے اچھے رشتے ملے، اور آپ لوگ جو ہیں وہ ان کی سبزائیوں سے جلد سبدوش ہو جائیں۔ اوکے ناظرین، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔